اپنے بارے میں ذرا بتائیں, یہ آپ کی جرنی کس طرح اسٹارٹ ہوئی اور لوگوں کو ذرا بتائیں ہسٹری اپنی. زیادہ انٹرسٹنگ نہیں ہے ڈرامے کا, رہنے دیں رہنے دیں, پھر آگے بڑھتے ہیں. زیادہ انٹرسٹنگ اس لیے نہیں ہے کہ میں وہ سن چکے ہوں گے لوگ, پیلم پالی والا سین نہیں ہے بھائی. ایک ڈرامے کا آدمی تھا میں, چھوٹی موٹی ایکٹنگ کر کے اپنا گزر بسر کرتا تھا. 6-7 سال میں نے پاکستان سے باہر گزارے. واپس آیا تو ابا کہنے لگے کہ یار جب تک ہم زندہ ہیں پھر چلے آنا تم. اب وہ بات ایسی تھی جو ایک پینے والے کے لیے بڑا میٹر کرتی ہے. ٹھیک ہے, ہم پہلے بی پی لو تھا ہمارا کھینچ کھاچ کے, تو میں نے ابا کو دیکھا, میں نے بولا یار یہ ایسی بات کر دی ہے, ابھی پھر یہیں کوئی حساب کتاب دیکھتے ہیں. ریڈیو پاکستان لگ گیا, وہاں پر کچھ پرانے لوگ رہ گئے تھے بندر روڈ پہ, ان کے ساتھ تھوڑی سی آواز لگائی, ویریشن وغیرہ لی, 2-3 سال وہاں کام کیا. ڈسپلن لائف ہوئی تھی, صبح 7:30 بجے گئے جی, 12-12.5 بجے چھٹی ہو گئی. اس کے بعد جیو آ گیا, جیو میں ہاتھ پاؤں جوڑنے لگے, پان کی دکان پہ کھڑے ہو کے 6th فلور کو دیکھتے رہتے تھے بھائی کہ یار ہماری باری کب آئے گی, ہم کب اوپر جائیں گے. تو ایک وہاں پر جب میں پہلی دفعہ گیا ہوں جیو میں, تو وہاں پہ تو بھائی ایک کرسی کے پیچھے 6 لوگ کھڑے ہوتے تھے, یہ اٹھے تو ہم بیٹھے ہیں, یہ حال تھا 6th فلور پہ. تو ایک شاہد نقوی نام کے ایک پروڈیوسر ہوتے تھے وہاں پر جو پی ٹی وی نیوز کرتے تھے, انہوں نے پہلی دفعہ مجھے کام دیا اور اسی دن اسامہ بن لادن بنا دیا اٹھا کے انہوں نے گیٹ اپ میں, ہم سب امید کے اندھا پہ. میں نے بولا یہ کیا کر دیا آپ نے, کہہ رہے ہیں یار تو اب کیا کریں, کوئی کام ہی نہیں تھا, تو اسامہ بن جا. ہم اسامہ بن گئے جی. کرتے کرتے وہاں پر ہماری ایک جگاڑ لگ گئی, ہم بھی وہاں پہ سیٹنگ ویٹنگ آ گئی. ہماری کام ہمیں آتا تھا کیونکہ ہم نے جہاں پہ ہم نے زندگی گزاری اپنے 6-7 سال, وہ جگہ ایسی یار نام لے گا آدمی بولے گا ایم کیو ایم سے تعلق ہے اس کا یار, ٹھیک ہے ساؤتھ افریقہ. اس زمانے میں تو شاید ویزا بھی نہیں تھا جس ٹائم میں گیا ہوں ساؤتھ افریقہ, یہاں سے کینیا گئے, کینیا سے پھر ہم آ گئے تھے. بہرحال وہ کرتے کرتے جی انٹرٹینمنٹ میں خاور صاحب کو پسند آ گیا. انہوں نے بولا یار تو یار وہ بہت پرانا آدمی ہے اسلام آباد سینٹر میں, کیونکہ میرا رشتے دار کافی پی ٹی وی میں تھے, تو اسلام آباد جب ہم جاتے تھے گرمیوں کی چھٹیوں میں تو اکثر ہمارا آنا جانا ہوتا تھا. تو وہ پھر وہاں پر انہوں نے اپنے پاس رکھ لیا مجھے, وہ چلتے رہے چلتے رہے. پھر ایک صاحب آئے وہاں پہ, انہوں نے بولا یار تیرے اندر کرکٹ نظر آتی ہے, تو ایک کام کر ہم چینل لانچ کر رہے ہیں اس میں پروڈیوسر لگ جا. کس کا؟ اسپورٹس کا. اسپورٹس کا. میں نے بولا یار نہ میں نے کرکٹ کھیلی, نہ بیڈمنٹن, نہ ٹیبل ٹینس, مجھے ایک کھیل آتا تھا ہاکی جس پہ میرا کالج میں ایڈمیشن ہوا تھا, اس کے علاوہ مجھے کچھ نہیں آتا. تو کہنے لگے بس تو پروڈیوسر ہے ہاکی کا. اب وائی بی ایم نے بنا دیا, ہم بن گئے جی. اب بن گئے تو کھلاڑی تو ہمیں تو مجھے تو بھاؤ نہیں کھاتے نا بھائی کھلاڑی, وجہ یہ کہ تو آپ اپنے لیے کھیل رہے ہیں میں اپنے لیے کھیل رہا ہوں, آپ مجھے رسپیکٹ دو گے میں آپ کی دوں گا. ٹھیک ہے میں نے اپنا بیچنا ہے آپ اپنا بیچو گے آگے. اس پہ ان کی ہٹتی تھی کہ ہمارے ریکارڈ بتا ہمارے اچھا بتا. تو میرے تو کبھی کسی سے تعلقات اچھے نہیں رہے, بھلے وہ کرکٹر ہو, بھلے وہ ہاکی کا ہو, بھلے بیڈمنٹن یا ایون کوئی بھی اسپورٹس کا آدمی ہو. 12-13 سالوں میں نے جیو سپر کے اندر میں خیال میں تقریباً پاکستان کے تمام اسپورٹس کو میں نے کور کیا, اور بہت ڈیڈیکیشن کے ساتھ. اور واسے میرے ساتھ ایک زمانے سے وہاں 10-12 سال انہوں نے وہاں گزارے, کیونکہ کاپی بہت اچھی لکھتے ہیں, ریسرچ ان کی بہت اچھی ہے, آر جے بھی ہیں, اپنے بارے میں یہ خود بتا دیں گے, میں زیادہ لپیٹ رہا ہوں ان کو. بہرحال یہ میری چھوٹی سی کہانی ہے بھائی. ٹھیک ہے آرٹسٹ ہوں میں, ایک چھوٹا موٹا بالکل چلتا پھرتا. موقع لگا کہ بھائی آپ ڈیجیٹل آ گیا ہے, ڈیجیٹل پہ ایک ہی آدمی تھا, میں ان کو پیچھے یہی بول رہا تھا کہ یار میں نے تو مجھے تو ہر آدمی آپ کو لا کے دکھاتا تھا, بھائی یہ دیکھیں کیسے بولتا ہے, بھائی یہ کبھی کبھی آپ میں ملتا ہے, بھائی یہ دیکھیں یہ. میں بولتا تھا یار یہ آدمی کیسے بول لیتا ہے یار یہ. تو اندر ایک لاوا ہمارے بھی تھا, کیونکہ جب ہم کنوینس کرتے تھے اپنے گیسٹ کو کہ بھائی ہم یہ پوچھیں گے یار میری تو چیزیں نہیں بتائے گا تو میں نے پاکستان کے لیے کیا کیا ہے. میں نے بولا اگر وہ بتاؤں گا تو مجھے کون خریدے گا پھر, مجھے بھی تو خریدنا ہے. تو میں وہ والے ایشوز اٹھاتا تھا جو دبا دیے جاتے تھے, بھلے وہ کوئی بھی اسپورٹس ہو, ایشوز وہ والے اٹھاتا تھا اپنے جو میری ذات سے ریلیٹڈ ہوتے تھے, یا مجھے فیلنگ آتی تھی کہ نہیں یار یہاں پہ اگر کام زیادہ ہوتا تو ہمارے پاس پوٹینشیل زیادہ ہوتا. تو شاید یہ لوگوں کو بات اچھی نہیں لگتی تھی, کوئی بھی لیجنڈ ہو اس کو وہ یہ چاہتا ہے کہ یار میری تعریف ہو میرے بارے میں, اچھا وہ آپ نے کیسا کیا. وہ والا کام میرا نہیں تھا. میں یہ کہتا تھا کہ بھیا 11 لوگ تھے, 11 کے اندر سے یہ بتائیے کہ 5 لوگ اگر بکے ہوئے تھے تو وہ 6 لوگ کیا کر رہے تھے, حج کر رہے تھے, نماز پڑھ رہے تھے, عمرہ کر رہے تھے, کیا کر رہے تھے, تمہیں پتہ کیوں نہیں تھا. تو اس پہ سب کو برا لگتا تھا. بہرحال میرے ایشوز یہ تھے. اسپورٹس سے میری ڈیڈیکیشن ایک پروڈیوسر کی ہے, ایک صداکار کی ہے, ایک براڈ کاسٹر کی ہے. اور اس وقت پاکستان کے بہت تمام لوگ جو اس وقت ٹیم کے اندر کھیل رہے ہیں وہ اتنے سے دیکھے ہیں میں نے. شاید لوگ برا مانتے ہوں گے یار ہم کچھ زیادہ بول جاتے ہیں اپنے کسی کھلاڑی کو, تو میں تو بچہ سمجھ کے بولتا ہوں, میرے سامنے تو بہت چھوٹے, میں نے تو بہت چھوٹا دیکھا ان لوگوں کو یار. یہ بیگ بیگ اٹھا کے گھومتے تھے, ان میں سے بہت سارے ایسے ہیں جو کہتے تھے یار ہمیں اندر این سی اے کے اندر لے جائیں آپ. تو ٹوکن بھی کھلائیں آپ نے 2-3 کو. وہ والے لوگ جو یونس بھائی کہتے تھے کہ یار روم نمبر 13 میں کیا ہوتا ہے بتاؤ. میں یونس خان بتا سکتے ہیں روم نمبر 13, مینیجر اوپر اور کپتان نیچے. اب مینیجر تھے طلعت علی,
जबकि वो बात बता रहे हैं कप्तान थे सलमान बट तलत अली वही है जब सलमान बट वगैरह का स्कैंडल हुआ ना ये साथ थे और शाहिद आफरीदी ये बताते हैं अपनी बातों में बता चुके हैं कि मैंने बड़ा मना किया शिकायत की कि आप इन्हें गलत छूट दे रहे हैं ये जो स्पॉट फिक्सिंग का 2010 वाला स्कैंडल हुआ तो यही चीज है बाकी मेजर बातें इफ्फी भाई ने बताई अपने हवाले से छोटा सा आदमी हूं भाई और जहां खिदमत का मौका मिलता है करता हूं मैं और बड़ा शुक्रिया इस खासतौर पर डिजिटल के इस प्लेटफॉर्म का जिसने हमें भी सिखाया कि यार जब आपको बोलना हो तो अपने इंटरेस्ट तो आप बोलें लाजमी बोलें मगर जो एक नेशनल इंटरेस्ट होती है उसके ऊपर यकीनन आपके पास कंक्लूजन ज़रूर होनी चाहिए आप मंडे हैं खुल के मंडे हैं जितना बैच करना है करें मगर आपकी रिसर्च ये बतानी चाहिए कि यार लोग आपको याद रखें मैं हम तकरीबन 4 साल से ऐसी चीज़ की बातें करते हुए आ रहे थे और हमने कहीं ना चिल्ले कटवाए ना हमने कोई मजारों पे खड़े होके दुआएं मांगी हैं ना तावीज ना गंडे ना गोले गंडे कुछ भी ऐसा नहीं करवाया लेकिन पाकिस्तान की ये जो टीम है ये तुम सब भी सुन लो ये जो लड़के खेल रहे हैं ना ये जो स्किल्स हैं इनकी ये आइडेंटिफाई हमने सबसे पहले कर दी थी अच्छा अपने बारे में मैं बता देता नहीं नहीं चले ऐसे भी चल रहे देखें मेरी तो जर्नी ऐसी है कि देखें मैं क्रिकेट खेलता था मैंने ठीक ठाक क्लब क्रिकेट खेली उसके बाद मैं इंटर डिस्ट्रिक्ट के ट्रायल्स तक पहुंचा ठीक है बतौर लेग स्पिनर यार मैं आपको मैंने ट्रायल में परफॉर्म किया हर गेंद कर दी 6 गेंदों में मैं हमेशा कहता हूं अपने चैनल पे मैं आज भी बल्ले से अगर बॉल लग के कहीं जा रही है मैं नहीं बता सकता उसके लिए मुझे वासे दरकार होगा मैं उस शॉट को अपनी मर्जी से घुमा दूंगा कहीं पे भी ठीक है मैं कुछ भी बोल दूंगा हो सकता है लोग यकीन कर लें मगर वासे उसकी तसी कर देता है बीच में तो बात कहने की है कि ये सारी ज्यादतियाँ हमारे यहाँ निचली सतह पर शुरू हो जाती हैं मैं उसकी जिंदा मिसाल हूँ देखिए मैं पाकिस्तान खेलता है या नहीं खेलता वो एक अदर स्टोरी है पर मेरे साथ जो कंपटीशन में 2 लोग थे वो बिल्कुल ही नाहल थे उनका एक बॉल सीमेंट पे ब्रेक नहीं हुआ लेकिन उनमें से एक को सिलेक्ट कर लिया गया मैंने उसी दिन तय कर लिया कि क्रिकेट ये नहीं खेलने देते ये पहले से तय होता है वो रूम नंबर 13 में फिर मैंने पढ़ाई की मैं थोड़ी बेसिक बता के वहीं लाता हूँ आपको फिर बहुत मज़ा आएगा फिर मैंने पढ़ाई की असल में मेरी बिलोंगिंग अलीगढ़ से है मेरे दादा हबीबुर रहमान साहब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के जो VC भी रहे और मेरे वालिद साहब अनवार हबीब मरूम वो खुद साहिब किताब थे उनका मजमुआ कलाम है सच्चाई हसीन रात ढल गई जवां दिन गुजर गया ये कैसा इंतज़ार है मेरा सुकून किधर गया ये बताने की इसलिए ज़रूरत पेश आई कि ये लिखना लिखाना मुझ में नेचुरली अब्बू से आया ठीक है वो शेर भी पढ़ते थे तो मैं छोटी सी उम्र में याद कर लेता था फिर वो मुशायरों में आर्ट्स काउंसिल में मुझसे भी एक बार फरमाइश करके कि बड़े अच्छे शेर याद करता है इससे पढ़वाएं कुछ तो मैंने अब्बू की एक नज़म पढ़ दी बहुत छोटी सी उम्र से मेरे वालिद साहब एक मैगज़ीन खुद रन करते थे निकालते थे खुद ही लिखते थे अफसाने और सारी चीज़ें तो उसमें एक स्पोर्ट्स के पेज को उन्होंने शुरू किया जैसे बहुत सारे हमारे उस वक्त के क्रिकेटर्स ने भी पार्टिसिपेट किया तो मैंने 6th क्लास में ही मैंने उसमें पहला अपना कॉलम लिख दिया तो फिर ये लिखने का शौक़ तो अंदर था ही लेकिन माशरे में एक डर चल रहा होता है ना हम जिएंगे कैसे हम पलेंगे कैसे हम खाएंगे कैसे तो ये वाला डर साथ था तो जो पढ़ाई कर रहे थे तो उसके बिहाफ पर यहीं जिस एरिया में आप बैठे हैं इससे बहुत नियर 2 तलवार 10 साल यहाँ प्राइवेट जॉब की करते करते एक दिन जियो सुपर पहुँचा इन लोगों तक जब जियो सुपर में ये पता चला कि इसको तो सब कुछ वैसे ही याद होता है भले 5 साल 10 साल पहले का मैच पूछ लो इसे मैच बॉलें पता हैं ओवर पता है तो उन्होंने मेरे टैलेंट पे देख के मुझे कहा कि यार आप हमारे लिए कंटेंट को मैनेज करें प्रोग्राम्स के क्योंकि इफ्फी भाई भी प्रोग्रामिंग में थे इस तरह हम दोनों वैसे ही बहुत करीब आ गए क्योंकि देखिए एक प्रोड्यूसर और एक लिखारी का ना जब तक मैच ही नहीं बनेगा कोई प्रोग्राम एग्जीक्यूट ही नहीं हो सकता आपकी तरह के गॉड गिफ्टेड लोग अब बड़े कम हैं और पहले तो बिल्कुल ही नहीं थे हमारे यहाँ मशीन मैन जो हैं ना जुनेद भाई माजरत के साथ ये आप लोग समझिएगा एक तल हकीकत है मशीन मैंस टेक ओवर कर रहे हैं भाई आप लोग गलत मत समझिएगा कैमरामैन भाई मशीन मैंस टेक ओवर कर रहे हैं देखें एक मशीन मैन प्रोग्राम एग्जीक्यूट करेगा टेक्निकली सही है पर लॉजिकली एक लिखारी ही आपको प्रोग्राम डिज़ाइन करके दे सकता है एक प्रोड्यूसर ही अगर वो हकीकतन प्रोड्यूसर है अब मैं चले इतना बोल देता हूँ कि मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे प्रोड्यूसर्स और सीनियर प्रोड्यूसर्स देखे जो कॉपी नहीं लिख सकते यार बगैर कॉपी लिखे मतलब आप किसी को प्रोड्यूसर कैसे कंसीडर कर सकते हैं जिसको यही नहीं पता ट्विस्ट एंड टर्न कहाँ देना है ठीक है एक टर्न तो और भी है लेकिन ये वाला टर्न कहाँ देना है उसके बाद करते करते अल्लाह ने ये इज्जत दी कि फिर मुझे रेडियो से ऑफ़र हुई मैंने रेडियो किया
خبریں پڑھنا مجھے پسند نہیں تھا، انالیسس کرنا پسند تھا. ریڈیو پاکستان میں ہمارے چاہنے والے ہیں، انہوں نے کہا یار پروگرام کرو. میں وہاں گیا، وہ اسپورٹس آر ہوتا تھا، وہ سیدھا سیدھا ہوتا تھا کہ خبریں سنانی ہیں. وہ میں انجوائے نہیں کرتا تھا پر میں کرتا تھا. پھر وہ 15 منٹ طارق روڈ والے حکیم سلیمان آ جاتے تھے، ان کی بھی جو ہے وہ زچہ اور بچہ کی دوا بکتی تھی اس میں، تو وہ ویسے ہی میں بور ہو جاتا تھا. 15 منٹ میں بیٹھا ہوں، میں بولنے والا آدمی ہوں یار. پھر اس کے بعد جو ہے مجھے 2016-17 میں خود ہی وہ پروگرام کرتے کرتے ایک ہم میرے دوست ہیں کرکٹر، وہ لے گئے کہ یار وہ وہاں پروڈیوسر اور ہوسٹ سنتا ہے تو میں نیوز ون پر، تو یار وہ کہہ رہا تھا انہیں بھی ہمارے پروگرام میں لاؤ. وہاں سے میں نے جو ہے ٹیلی ویژن پر کام کرنا شروع کیا. پھر میں نے وہاں پی ایس ایل کی ٹرانسمیشن کی، پھر کیپٹل پر کی، ریڈیو میرا چلتا رہا. آپ بہتر سمجھیں گے کہ ریڈیو بڑا آپ کو جو ہے نا اوپر لے کے جاتا ہے. آئی تھنک سب سے ڈیفیکلٹ میڈیم ریڈیو ہے، جو ریڈیو پر بول لے گا وہ دنیا میں کہیں بھی بول لے گا. اب میں وہ شو کرتا تھا 2 گھنٹے کا اسپورٹس کا شو، 3 سال تک چلانا کراچی ایف ایم 96 پہ، اور وہ باہر کراچی اور پاکستان سے زیادہ لوگ باہر سنتے تھے اسے آن لائن. تو وہاں سے یہ ہے کہ بڑا ایک کہیں کہ بہتری بھی آئی چیزوں میں، لوگوں سے انٹریکشن بھی بہت ہوا. اور اس کے بعد پھر یہ ڈیجیٹل کی دنیا آئی، تو ایفی بھائی سے سلام دعا تو رہتی تھی. میں جیو سپر چھوڑ چکا تھا، ٹھیک ہے، میری ایک اور بڑی تگڑی جاب تھی، تو بتا دو نکال دیا تھا. ہاں تو یہ ڈاؤن سائزنگ ہوئی تھی، تو ایفی بھائی کو کیا اور بڑے بڑے ایک دو اینکرس تھے جیسے وحید خان وغیرہ، ان کو بھی نکال دیا گیا تھا. تو کہنے کی بات ہے کہ اس کے بعد ڈیجیٹل آیا، ایک صاحب تھے وہ ہمیں کہنے لگے کہ ہمارے ساتھ کام کرو، تو ہم نے ان کے ساتھ 2-4 شوز کیے. لیکن اس کے بعد ہم دونوں بیٹھ گئے، لوگوں کو ہم پسند تھے، یہ ہمیں پتا تھا کہ ہمارا پیئر لوگوں کو پسند ہے. ہم دونوں ایک ساتھ بیٹھتے ہیں لوگوں کی دلچسپی آتی ہے شاید. وہ میں نے کہا نا کہ دیکھیں میرا اور ان کا ایج گروپ تھوڑا سا تو فرق ہے، تو آپ نے یہ نوٹ کیا ہوگا کہ سنکرونائزیشن جو ہے یہ ایسے ہی نہیں بنی، یہ شاید پروگرام کر کر کے نیچرل ہے کہ میں یہ سمجھ لیتا ہوں کہ یہ 2 منٹ کے بعد کیا بولیں گے، اور یہ سمجھ لیتے ہیں کہ اگر میں 2 منٹ بعد یہ بولوں گا تو اب اسے یہ کرکٹ سے ٹھیک کیسے کر دے گا. 12-14 گھنٹے کی لائف میں ہماری پروڈیوسر بننے کی، اس میں شاید واسے سے کانٹینٹ آج کیا جانا ہے بھائی 2 گھنٹے کا، روز کا شو تھا پورے پورے، یعنی کہ چھٹی تو کوئی تھی نہیں ہمارے پاس، تو روز 2 گھنٹے کرنا ہے جی، ایک اقبال بیگ کا، ایک پہ علی سلمان لگے ہوئے، تو ایک پہ 2 گھنٹے کیا، پھر اگلے پہ 2 گھنٹے کرنا ہے. تو وہ واسے سے پورے دن میں بمشکل میری 15-18 منٹ بات ہوتی تھی. اس کے بعد نیچے اسٹوڈیو، ہاں اس کے بعد نیچے اسٹوڈیو پہ بیٹھ کے جناب ہم لوگ گپے شپے مار رہے ہیں، اپنے چھوٹے چھوٹے کھیت رہے ہیں، پراٹھے منگا لیے پٹھان کے، ادھر ادھر اپنی فنکاریاں چل رہی ہیں، اور کوئی بات نہیں ہوتی تھی. بس جو کام کی بات ہو گئی وہ ہو گئی، اس سے جا کے وہ 4 لائنیں جو اس کو بتائی ہیں، اس 4 لائنوں میں اس نے 2 صفحے کھینچ دیے پکڑ کے، ایک پیکیج لکھ دیا، باقی کانٹینٹ سوالات لکھ دیے اس کے اوپر. یہ تو یہاں تو میں اس کو مارجن دوں گا کہ یار جو کام یہ لے کر آیا تھا وہ تو کر ہی رہا تھا، ہم نے بہت سارے کام اس پہ الگ سے بھی لاد دیے تھے. ہم نے بولا یار یہ بہت تیز لڑکا ہے، اسے کام کرو، اس سے یہ بھی کرواؤ، یہ بھی کرواؤ. پورا فٹبال کا 2018 ورلڈ کپ بھی کیا انہوں نے، 2000 سے کو پاکستان کے تمام اسپورٹس کے اندر انوالو رکھا، خاص طور پہ کیونکہ یہ ریسرچ بیس کام ہے، اور جب تک آپ کی ریسرچ پکی نہیں ہوتی آپ جناب کھیل کے اوپر بات نہیں کر سکتے. آپ کو اتنا تو معلوم ہونا چاہیے، جس سے کل وہ نیدے پھینک رہا تھا میرے کو تو نہیں پتا گھنٹا بھائی وہ کیا کتنا بھاری ہے، کتنے تو ارشد کی وجہ سے ہمیں پتا ہے کہ بھائی یہ کون سی تھرو ہے. میں تو یار بات سیدھی سی یہ ہے کہ یار اسپورٹس ایک ایسا یہ میتھمیٹکس ہے، یہ اس میں جب تک آپ نمبرز گیم کو نہیں پکڑیں گے نا آپ پکڑ ہی نہیں سکتے کھلاڑی کی پرفارمنس ہے کیا. تو جب تک آپ نمبرز کے پیچھے بھاگیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا یار کھلاڑی کی ویریشن ہے کتنی، آگے تک جائے گا کتنا. اسپورٹس میں اللہ نے بڑی ہماری عزت رکھی، جب تک جیو سپر میں کام کرتے رہے واسے بھی، اس کا بھی بڑا شکر گزار ہوں، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو ایسوسیٹ رہے اس سے، ان سے بھی ہم نے بہت کچھ سیکھا. جیو کی بڑی رائلٹی میں نے ہمیشہ اس کو کہ اس ادارے نے ہمیں کہیں پر بھی نہیں روکا، بھائی تو نے نیوز کرنے نیوز کر لے، ٹکر چلانے ٹکر چلا لے، یہ ایڈیٹنگ کرنی ہے ایڈیٹنگ کر لے. مطلب انہوں نے ہمیں اسپیسیفک جاب پہ نہیں، انہوں نے ایک آل ٹو آل ہمیں ایسا موقع دیا ہوا تھا کہ بھیا آپ کسی کا بھی گھنٹہ بجا سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی اور آپ اس کا پورا ورژن دیکھنا چاہتے ہیں تو لنک کامنٹ سیکشن میں دیا گیا ہے، ہمارے یوٹیوب چینل پہ پورا ورژن موجود ہے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. شکریہ.